एक रात की दुल्हन किस्त नंबर 3। कमरे की कुंडी बंद होने के बाद कदमों की आहट जो मेरी तरफ बढ़ रहे थे। हर कदम पर मेरी सांसें और तेज हो रही थी। मेरी धड़कन की आवाज़ मेरे कानों में सुनाई दे रही थी। करीब आते ही इसने मुझे सलाम किया, पर मैंने कोई जवाब न दिया। आवाज़ बहुत भारी थी। कैसी हो नौरीन? मैं खामोश रही। मेरे पास बैठ गया। मेरे दोनों हाथ अपने हाथों में लिए। मैंने थोड़ा ऊपर को देखा तो मेरे हवास ही खो गए। वो शख्स कम से कम 55 साल का होगा। मैंने अपने हाथ छुड़वा लिए। इसने फिर पकड़ लिए। डरो मत मेरी जान, मैं जागीरदार हूँ और अब तुम इस जागीर की मलका हो। मुझे अपनी किस्मत पर रोना आ रहा था। शर्जील को मेरी बेवफाई का तो दुख होगा, उसे ये कौन बताएगा कि मेरे साथ क्या हुआ? मेरे बाप ने मेरी ज़िंदगी का ये फ़ैसला कैसा किया है? मैं सिसक रही थी। इसने एक बॉक्स से ज्वेलरी निकाली और मेरे साथ रख दी। अब तुम सोचोगी कि पहना क्यों नहीं रहा। ये बात करते-करते वो मेरे हाथों से चूड़ियाँ उतारने लगा। इसके बाद मेरा दुपट्टा उतार कर मेरे गले से हार सेट उतारने लगा। मैं सामने एक ज़िंदा लाश की तरह सामने बैठी रही। इसने कहा, ये सब फिर कल पहन लेना। अभी बहुत रात हो गई है तो तुम कपड़े भी चेंज कर लो। मैं डरते-डरते कपड़े तब्दील करके आई। कुछ देर बाद वो सो गया और मैं पूरी रात सिसकती रही, अपनी किस्मत को कोसती। काश मैं शर्जील से मिलने ना जाती तो आज मेरा ये अंजाम ना होता। कुछ देर बाद वो भी जाग गया। सुनो, तुम्हें नींद नहीं आ रही? मैं खामोश रही। वो भी जागकर मुझसे बातें करता रहा। मैं जवाब नहीं दे रही थी। सुबह की अज़ान पर वो उठा और नमाज के लिए कमरे से चला गया। एक बहुत ही खूबसूरत मगर बड़ी उम्र की औरत कमरे में आई और बोली, उठकर नहा लो। मैं नहा कर आई तो मैंने इस औरत से पूछा, आप कौन हैं? मैं जागीरदार रबनवाज की पहली बीवी हूँ। अच्छा, मैंने उसे गौर से देखा। कैसे वो औरत इतनी फ्रेश और खुश हो सकती है जिसका शौहर दूसरी शादी कर आया हो? आपको दुःख नहीं हुआ आपके शौहर ने दूसरी शादी कर ली? वो मुस्कुराई। दूसरी नहीं, चौथी शादी। क्या? तो बाकी दो कहाँ हैं? वो नाश्ता बनवा रही हैं। मैं जागीरदार की खानदानी बीवी हूँ, बाकी सारी बाहर की। तुम बहुत कम उम्र हो। नाम क्या है? नूरी बोलते ही सब, अच्छा नूरी, पूरे 7 बजे यहाँ सब नाश्ते पर पहुँच जाते हैं। एक औरत आई, मुझे तैयार किया और मैं नाश्ते पर पहुँच गई। बाकी दोनों बीवियों को भी देख लिया। मैं डरी-डरी थी, कुछ खाया नहीं जा रहा था। वो सब खुश थीं, गप्पे लगा रही थीं। फिर मेरी बड़ी सौतन बोली मुलाज़मा से कि सरफ़राज़ अहमद उठ जाए तो उसे कहना अपने ससुराल आज रात के खाने की दावत दे आए और ख़ास तौर पर मेरी बहू को साथ लाने की ताकीद करके आए। सरफ़राज़ नाम मुझे सुना-सुना लग रहा था, पर याद नहीं आ रहा था। ख़ैर, इतने में जागीरदार की आवाज़ मेरे कानों में से टकराई, अगर नूरी नाश्ते से फ़ारिग हो गई है तो उसे कमरे में पहुँचा जाओ। हम रात भर सोए नहीं, थोड़ा आराम कर लेते हैं। मेरी बड़ी सौतन फिर मुझे सेज पर बिठाकर बोली, साईं आज रात को घर में दावत है, दुल्हन को तैयार करने वाली ने भी आना है, तो कमरे का दरवाज़ा कब तक खुलेगा? कितने बजे रखी है दावत? 8 बजे। अच्छा, 7 बजे बुला लो तैयार करने वाली को। मुझे एक आँख अच्छा नहीं लग रहा जागीरदार। खैर, कुछ वक्त के लिए मुझे भी नींद आ गई। बहुत थकी हुई थी मैं, पर इसकी कुर्बत मुझे ज़हर लग रही थी। 7 बजे मेरी सौतन फिर आई, साथ तैयार करने वाली औरत भी थी। इसने मुझे तैयार किया और जागीरदार मेरे हाथ से पकड़कर बाहर ले गया। सब वहाँ मौजूद थे। मैंने जब सबको सलाम करने के लिए ऊपर देखा तो मेरे होश उड़ गए। मुझे देखते ही सबा बोली, नूरी, तुम सबा बेटी, तुम उसे जानती हो? मेरी बड़ी सौतन ने पूछा, जी। थोड़ा बहुत। फ़ौरन सरफ़राज़ ने मेरी तरफ देखा, इनकी आँखें फटी की फटी रह गई। सरफ़राज़ मेरे शौहर की पहली बीवी का बेटा था और सबा का मंगेतर था। सरफ़राज़ भाई मुझे बहुत अच्छे से जानते थे। यकीनन इनको मेरी और शर्जील की लव स्टोरी का भी पता था। अभी वो कोई बात करते शर्जील गुनगुनाता हुआ बेध्यानी के आलम में अंदर दाखिल हुआ। हाथ में गाड़ी की चाबी घुमा रहा था। बाबाजान, गाड़ी। अभी ये अल्फ़ाज़ मुँह में थे कि शर्जील की नज़र मुझ पर पड़ी। अपने सर को झटका दिया, जैसे यकीन न आ रहा हो। इतनी देर में सबा बोली, शर्जील ये मेरे कॉलेज में पढ़ती थी। इसका नाम नूरी है। देखो ना कैसा इत्तेफ़ाक है। सबा ने शर्जील की बेयकीनी की कैफ़ियत को भांप लिया और डर से जल्दी-जल्दी बोल दिया। वो तो जैसे सकते में था। सरफ़राज़ फ़ौरन उठे और कहा, आओ शर्जील, तुम्हारा ही इंतज़ार कर रहे थे। खाना लगाते हैं। सबा साथ ही बैठी थी।
भाई के बाजू से पकड़ कर खींच कर बिठा दिया। फौरन शर्जील बोला, मुझे कुछ काम याद आ गया, मैं चलता हूँ। इसकी आंखों से जैसे खून टपक रहा हो। सबा ने कहा, नहीं, अभी साथ चलते हैं। मैं बहुत डरी हुई थी। सबा गुस्से से मेरी तरफ देख रही थी। मेरा दिल खून के आंसू रो रहा था। तब मेरी बड़ी सोतन जो कि सरफराज अहमद की अम्मी बोली, सब आ जाएं, खाना लग गया। सब खाने के लिए बैठे। बनवाज मेरे साथ बैठे और शर्जील मेरे सामने। इसकी हालत ख़राब थी और वो प्लेट में सिर्फ चम्मच ही मार रहा था। मैंने कुछ भी नहीं खाया और उठ गई। मुझे रूम में जाना है। मेरी सोतन अभी उठ रही थी कि सबा उठ गई और तंजानिया कहा, चलें छोटी अम्मी, मैं आपको आपके रूम तक छोड़ आती हूँ। कस के मेरे बाजू से पकड़ा और रूम की तरफ चल पड़ी। रास्ते में ही बोली, नूरी, तुमने अच्छा नहीं किया मेरे भाई को दर्द देकर। आज तुम कॉलेज नहीं आई और 10 बार वो मुझसे पूछ चुका है कि आज नूरी क्यों नहीं आई होगी। सबा साथ साथ रो भी रही थी। मेरा भाई इस वक्त किस तरह से गुजर रहा है तुम सोच भी नहीं सकती। अगर मेरे भाई को कुछ हुआ तो मैं तुम्हें मुआफ नहीं करूंगी। सबा, मेरी बात सुनो। जो तुम देख रही हो इसकी हकीकत से वाकिफ नहीं हो। नूरी तुम्हें दौलत से इतनी मोहब्बत थी, ये तो मैं जानती थी, पर क्या हमारे पास दौलत कम थी? सबा, मेरी बात सुनो। नहीं सुनी मुझे मुझे तुम्हारी कोई भी बात। मैं चीख-चीख कर रो रही थी। इतने में शर्जील की आवाज़ आई, सबा, मैं जा रहा हूँ, तुम बाबा की गाड़ी में आ जाना। सबा ये बात सुनते ही भाग कर चली गई। नूरी, मैं तुम्हें कभी मुआफ़ नहीं करूँगी। अगर मेरे भाई को कुछ हुआ, वो सब चले गए। मैं ज़मीन पर बैठी रो रही थी। मैं बेवफ़ा नहीं हूँ, कौन बताएगा सबा को? और शर्जील को जब औरत किसी से मोहब्बत करती है, तो वो किसी का छूना भी बर्दाश्त नहीं करती, खुद को इस शख्स की अमानत समझती है। मैं तो एक ज़िंदा लाश हूँ, मेरी तो मौत रात से हो चुकी है। जब मुझे जागीरदार ने अपनी बाहों में लिया, वो जैसे-जैसे मुझे छू रहा था, मैं खुद से नफ़रत कर रही थी। अभी मैं रो रही थी कि बाहर से बहुत ज़्यादा शोर की आवाज़ आने लगी। मुझे सिर्फ़ शर्जील की फ़िक्र थी। मैं थोड़ा बाहर की तरफ को गई, जहाँ सरफ़राज़ चीख रहा था, बाबा साईं कुछ तो ख़्याल करते, इतनी कम उम्र बच्ची से शादी करते वक़्त शर्म नहीं आई? सरफराज, ये तुम किस लहजे में अपने बाप से बात कर रहे हो? माँ जी, मुझे मुआफ़ कर दे। इस लड़की की उम्र देखी है आपने? सबा की हम उम्र लड़की से? सरफराज, मैंने तो मुंशी से कहा था कि बड़ी बेटी का रिश्ता दो, पर उसने खुद मुझे छोटी का दिया है। खैर, थोड़ी ही देर के बाद जागीरदार कमरे में आ गए। नूरी, तुम काफ़ी थकी-थकी हो, आराम करो। मैं लेट गई। कमरे का दरवाज़ा ज़ोर-ज़ोर से बजने लगा। साईं, हमारे लोग पर फायरिंग हो गई है। जागीरदार फ़ौरन बाहर की जानिब भागा। मैं उठकर बैठ गई। या अल्लाह पाक, शर्जील को कुछ ना हो। मुझे बस इसी की फ़िक्र थी। जब बहुत ज़्यादा शोर हुआ तो मैं उठकर बाहर गई। मेरी बड़ी सौतन सामने खड़ी थी। ओ लड़की, कहाँ बाहर आ गई हो? अपना लिबास ढंग का पहन कर आओ। मैं खुद को देखने लगी और वापस अंदर चली गई। बाहर हवेली में ज़ोर-ज़ोर से रोने की आवाज़ें आने लगी। मैं बहुत सहमी हुई थी। ये क्या हो रहा है? जब रोने की आवाज़ें ज़्यादा हुई, तो मैंने सर पर दुपट्टा लिया और बाहर की तरफ आई, तो बहुत से लोग जमा थे और खून में लथपथ रब-नवाज़ मेरी आँखों के सामने था। आ गई मनहूस, खा गई हमारा भी सुहाग। मुझे समझ नहीं आ रही थी, क्या हो रहा है? मैं थोड़ा और आगे गई तो सरफराज मेरे करीब आया और मेरे सर पर हाथ रखा। मुझे ना ही रोना आ रहा था और ना ही मुझसे बात हो रही थी। मेरी सोतन ने मुलाज़मा से कुछ कहा और मुलाज़मा मेरे बाजू से पकड़कर अंदर ले गई। इलाके के लोग घर में जमा थे। मालकिन अपने कपड़े उतार दें और ये कपड़े पहन लें। इसने मुझे एक सफ़ेद लिबास दिया। मैंने वो पहन लिया। अभी तक मेरे हवास गायब थे। मेरी चूड़ियाँ उतार लीं और जो मैं दुल्हन की तरह सजी हुई थी, सब कुछ उतार दिया। रात का वक़्त था। सब रो रहे थे। मैं एक कोने में बैठ गई, घुटनों पर सर रख कर। और फिर दिल में सोच रही थी, किस्मत भी मुझसे खूब खेल रही है और ये क्या इम्तिहान है, मेरा एक रात की ब्याही आज मैं बेवा हो गई। इतनी देर में मेरी अम्मा रोती हुई आई मेरे पास, मुझे सीने से लगा। मैं जो इतनी हंसमुख मिजाज की मालक थी, आज एक खामोश थी। सबा और इसके घर वाले भी आ गए। सबा मेरी तरफ देख रही थी। मैंने मुंह झुका लिया। कुछ देर बाद वो मेरी तरफ आई और बोली, नूरी, हमने ऐसा नहीं चाहा था। मेरी खामोश रही।
پوری رات لوگ آتے رہے، جنازہ گھر میں تھا، کچھ لوگ تو صرف مجھے ہی دیکھ رہے تھے۔ ایک عورت دوسری سے کہہ رہی تھی، کتنی خوبصورت بیوی لے آیا بیچارہ کل رات، اور ہاں کیسے ماں باپ تھے، اتنی چھوٹی عمر کی بچی اتنے بوڑھے کو بیاہ دی۔ پوری رات میں ایک ہی حالت میں بیٹھی رہی، لوگوں کی باتیں سنتی رہی۔ صبح جنازہ لینے جب مرد اندر آئے تو ساتھ شرجیل بھی تھا، پر اس نے ساری پٹیاں باندھ رکھی تھی۔ میری اچانک نگاہ پڑی، پر پتہ نہیں یہ زندگی کا کیسا مقام تھا۔ میرا ہر احساس مر چکا تھا، ہر کوئی اپنے گھروں کو لوٹ گیا۔ تب مجھے ایک ملازمہ اور صبح اٹھا کر مجھے اندر لے گئے۔ اماں بھی میرے ساتھ تھی۔ کمرے میں جاتے ہی میں نیچے بیٹھ گئی۔ بیٹی، میں تمہیں اپنے ساتھ لے جاؤں گی، اب تمہارا یہاں کیا کام؟ صبا نے کہا، آنٹی یہ آپ کا بہت اچھا فیصلہ ہے۔ رات کو سب سو گئے ہو شاید، پر مجھے ایک پل بھی نیند نہ آئی۔ اپنے بستر کی طرف دیکھ رہی تھی۔ کل یہاں وہ شخص مجھے اپنی باہوں کے گھیرے میں لیے تھا، آج یہ کمرہ بیوہ کا کمرہ ہے۔ میری قسمت میں ایک شب کی سہاگن ہونا لکھا تھا۔ اب پوری زندگی ایسے خیالات کی دنیا میں کھوئی رہی۔ جب ساری رسومات ہو گئی تو ابا اماں نے سرفراز سے کہا، اب ہم اپنی بیٹی کو لے جا سکتے ہیں۔ تب سرفراز اور صبا نے کہا، بالکل لے جائیں۔ میری بڑی سوتن وہیں سے پکاری، نہیں یہ نہیں جا سکتی۔ میری حیرانی سے اس کی طرف دیکھنے لگی اور ابا بولے، مالکن ایسا کیوں؟ اس نے جواب دیا، آپ کی بیٹی ایک رات اور ایک دن جاگیردار کے ساتھ گزار چکی ہے، اور عورت کے حاملہ ہونے میں کیا وقت لگتا ہے، یہ عدت میں بیٹھے گی اور پھر بعد میں دیکھی جائے گی۔ سرفراز بولے، امی جان یہ آپ کیسی باتیں کر رہی ہیں؟ میں بالکل ٹھیک کہہ رہی ہوں۔ میں ادھر ہی رہ گئی۔ صبا روز آ جاتی مجھ سے باتیں کرنے، پر میرا دل باتوں میں بھی نہیں لگتا تھا۔ میں زیادہ وقت اپنے کمرے میں گزارتی تھی اور شدید نیند کی حالت میں رہتی۔ کچھ بھی اچھا نہیں لگتا تھا، جو بھی کھاتی متلی ہونے لگتی۔ 1.5 ماہ گزر گیا تھا۔ جاگیردار کو مجھے اس کی شکل بھی کم ہی یاد تھی۔ اچانک میں بے ہوش ہو گئی۔ سرفراز ڈاکٹر کو لے آیا اور اس نے میرا چیک اپ کیا، کچھ ٹیسٹ کروائے، اور جب میری رپورٹ آئی تو سب حیران ہو گئے کیونکہ میں حاملہ تھی۔ تب میری سوتن نے کہا، اسی لیے میں نے نہیں جانے دیا۔ پتہ چلا سب کو، میں بہت اداس ہو گئی۔ اس بات سے اب تو لگتا تھا زندگی بالکل ہی ختم ہو گئی تھی۔ میرا رنگ روپ سب جل گیا۔ ڈاکٹر نے کہا کہ یہ بہت کمزور ہے، اس کے کھانے پینے کا خیال رکھیں۔ جیسے میری عدت پوری ہوئی، میں جانا چاہتی تھی کیونکہ شرجیل روز یہاں آ جاتا تھا۔ میرا 5واں ماہ شروع تھا۔ گھر میں صبا اور سرفراز کی شادی کی تیاریاں شروع ہو گئی اور شرجیل ہر بہانے سے ادھر ہی رہتا۔ میں باہر کم ہی جاتی تھی، باہر پر وہ میرے روم میں آ جاتا۔ اتنا صدمہ لگا ہے اپنے بوڑھے شوہر کا، میری محبت کو بھول گئی ہو۔ میں اپنے بیڈ پر بیٹھی تھی، تبھی شرجیل کی آواز میرے کانوں میں گونجی۔ میں نے اوپر دیکھا تو وہ میرے پاؤں کی طرف کھڑا تھا۔ نوری، یاد رکھنا میں صرف بچہ ہونے کا انتظار کر رہا ہوں، میں شادی کروں گا تم سے۔ میری بات کان کھول کر سن لو، میں تو مرنا چاہتا تھا، پر شاید اسی لیے بچ گیا۔ میں رونے لگی، شرجیل تمہاری محبت نے مجھے برباد کر دیا ہے۔ وہ جب میں ہوٹل میں ملنے آئی تھی، میرے بابا نے مجھے دیکھ لیا تھا۔ اتنے میں سرفراز اندر آ گئے۔ میں چپ ہو گئی اور شرجیل بھی اداس ہو کر باہر چلا گیا۔ اگلے دن سب گھر والے شاپنگ پر چلے گئے، میں اور ملازمہ گھر پر تھے۔ اتنی دیر میں شرجیل گھر آ گیا۔ شرجیل جیسے گھر آیا، ملازمہ فوراً میرے کمرے میں آئی، مالکن صبا بی بی کا بھائی آیا ہے۔ میں بستر پر لیٹی ہوئی تھی۔ اتنی دیر میں شرجیل بھی اندر آ گیا۔ آپ باہر بیٹھے، میں آتی ہوں۔ نہیں نوری، میرے پاس وقت نہیں ہے، بات سنو۔ ماسی آپ صاحب کے لیے چائے بناؤ۔ وہ چلی گئی۔ شرجیل آپ کو ایسے میرے کمرے میں نہیں آنا چاہیے تھا۔ نوری میں مر جاؤں گا اور برداشت نہیں ہوتی تمہاری جدائی۔ شرجیل اب شاید یہ کبھی بھی ممکن نہ ہو۔ اب شاید ہم کبھی ایک نہ ہو پائیں۔ نہیں نوری، ایسی بات بھی مت سوچنا، ہم ضرور ایک ہوں گے۔ سب شاپنگ میں مصروف تھے، میں وہاں سے بہانہ بنا کر بھاگ آیا۔ شرجیل گھر والوں کو پتہ چلے گا تو سب کیا سوچیں گے؟ کوئی کچھ نہیں سوچے گا، میں بتا کر آیا ہوں کہ تم لوگ شاپنگ کرو، میں آپ کے گھر جا کر تھوڑا آرام کر آتا ہوں۔
کیونکہ شاپنگ مال سرفراز کے گھر کے قریب تھا۔ نوری رو رہی تھی، شرجیل تم اپنی زندگی میرے لیے خراب مت کرو۔ اتنی دیر میں صبا روم میں آئی۔ شرجیل تمہیں ایسے یہاں نہیں آنا چاہیے تھا، میرا سسرال ہے، یہ سب کیا سوچیں گے، کوئی کیا سوچتا ہے مجھے؟ کوئی فرق نہیں پڑتا۔ مجھے فرق پڑتا ہے شرجیل، اور میرے ہونے والے بچے کو بھی۔ نوری مجھے صرف تمہاری پرواہ ہے اور مجھے میرے بچے کی۔ آج کے بعد میرے روم میں آنے سے پہلے سوچنا، میں تمہاری محبوبہ تھی پر اس بچے کی ماں ہوں۔ کل دنیا میرے بچے پر بدکردار ماں کی اولاد ہونے کا طعنہ دے، میں یہ برداشت نہیں کر پاؤں گی۔ وہ مجھے حیرت سے دیکھ رہا تھا اور صبا بھی۔ شرجیل میں تم دونوں کی شادی کروا دوں گا۔ سرفراز یہ بات کہتے ہوئے اندر داخل ہوا۔ میں خاموش رہی۔ صبا بول پڑی، سرفراز امی ابو کبھی نہیں مانیں گے ایک بچے کی ماں سے شادی کرنے کا۔ صبا میں بات کروں گا۔ کیوں تم سب میری زندگی کے فیصلے اپنی مرضی سے کر رہے ہو؟ نہیں کرنی میں نے کوئی شادی، جی لوں گی میں ایسے اپنے بچے کے ساتھ۔ صبا کی شادی شروع ہو گئی۔ میں ہر فنکشن میں رسمی طور پر شامل ہوتی بنا کسی میک اپ کے۔ میرا دیور جو کہ جاگیردار کا چھوٹا بھائی تھا، وہ بھی شادی پر گاؤں سے آیا ہوا تھا اور میری بڑی سوتن کے پاس بیٹھا یہ کہہ رہا تھا کہ بھابھی رب نواز کی بیوی نوری بڑی ہلکی عمر کی ہے، کیسے بھری جوانے میں لٹ گئی۔ آپ بچہ ہونے کے بعد اس کا نکاح مجھ سے کروا دینا، بچہ اور جائیداد بھی گھر میں رہیں گے، اور اگر اس نے کہیں باہر کر لیا تو ہمیں بہت مشکل ہوگی۔ میں ایک طرف بیٹی یہ سب سن رہی تھی۔ ہاں دیور جی، کچھ سوچتی ہوں، ابھی تو 7واں ماہ چل رہا ہے۔ ہاں ہاں، اتنا تو میں انتظار کر سکتا ہوں۔ مجھے اس کی نظریں بہت عجیب لگ رہی تھی اور یہ بات شرجیل بھی سن رہا تھا۔ ویسے بھابھی میرے بھائی کی پسند کو داد دینی پڑے گی، مجھے تو ایک بیوی بھی ایسی نہیں ملی۔ میری سوتن ہنسنے لگی اور پھر بولی، اب مل جائے گی نا۔ سرفراز کے آتے ہی وہ خاموش ہو گئے۔ رخصت ہو کر صبا بھی اس گھر میں پہنچ گئی۔ آج ولیمہ تھا۔ میں اپنے کمرے میں تیار ہو رہی تھی، پیچھے سے جاگیردار کا بھائی شاہ نواز کمرے میں آتے ہی پیچھے سے مجھے باہوں میں لینے لگا۔ میں ڈر کر آگے کی طرف بھاگی تو میرا پاؤں پھسل گیا اور میں گر گئی۔ میرے ماتھے پر چوٹ لگ گئی۔ وہ بھی ڈر گیا تھا۔ میں بہت مشکل سے اٹھی اور اس کے قریب جا کر اس کے منہ پر تھپڑ مار دیا۔ میری سوتن روم میں آ گئی۔ نوری تمہاری ہمت بھی کیسے ہوئی اس پر ہاتھ اٹھانے کی؟ کچھ مہینوں بعد اس کی بیوی بنو گی۔ اس جیسے بدکردار اور گھٹیا انسان کی بیوی بننے سے مجھے موت قبول ہوگی۔ شاہ نواز مجھے غصے سے بولتا ہوا چلا گیا۔ تمہیں میں دیکھ لوں گا نوری۔ اتنے میں شرجیل اور سرفراز کمرے میں آ گئے۔ ساری بات وہ سن چکے تھے، پر سرفراز نے اپنی ماں سے کہا، چلیں یہ سب باتیں میں آپ سے بعد میں کروں گا۔ میں ولیمے پر نہیں گئی تھی، ایک تو گرنے کی وجہ سے میں تکلیف میں تھی اور ایک 7واں ماہ تھا تو سانس بھی پھول جاتی تھی۔ میری ایسی حالت کو دیکھتے ہوئے اماں نے باجی کو میرے گھر بھیج دیا تھا۔ شرجیل بھی روز ہمارے گھر آتا تھا اور مجھے یہ کہہ جاتا کہ بس دن گن رہا ہوں۔ مجھے ایسا لگتا تھا کہ میری باجی کو شرجیل اچھا لگنے لگا تھا۔ میں نوٹ کرتی تھی، وہ اس میں کافی دلچسپی لیتی تھی۔ پہلے تو یہ بات مجھے اچھی نہیں لگی، پھر میں نے سوچا کیوں نہ میں اپنی بہن کی شادی شرجیل سے کروا دوں۔ میری بہن کی عمر نکلی جا رہی ہے اور کیسے خاموشی سے سب کی خدمت کرتی ہے، کبھی اف تک نہیں کیا۔ اس ناول کی پوری قسطیں پڑھنے کے لیے میرے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کر کے ویڈیو کو لائک کر دیں اور یہ ناول کیسا ہے کمنٹ باکس میں ضرور بتائیے گا۔ باجی ایک بات پوچھوں؟ ہاں نوری پوچھو۔ آپ سچ بتاؤ گی؟ ہاں میری جان۔ کیا آپ کو شرجیل اچھے لگتے ہیں؟ وہ مسکرا کر شرما گئی۔ بتاؤ نا، وہ مجھے دیکھ کر مسکرا رہی تھی۔ اگر میں ہاں بھی کہہ دوں تو کیا فرق پڑتا ہے اس بات سے، وہ کوئی میرے تو نہیں ہو جائیں گے۔ میں ہنسنے لگی، کیا پتہ قسمت نے اسے آپ کے لیے سب سے بچا رکھا ہو۔ اس بات کا کیا مطلب؟ کچھ نہیں، ہم دونوں بہنوں نے آنکھیں بند کی اور وہ تو سو گئی۔
پر میں سونے کا ڈرامہ کر رہی تھی روز کی طرح۔ ہزاروں خیالات نے مجھے گھیرا ہوا تھا۔ صبا کتنی خوش ہے، مجھے رشک آتا دونوں کے پیار، وہ دونوں تو کمرے سے باہر ہی نہ آتے۔ میں اپنی زندگی میں جتنے غموں کے پہاڑ دیکھ چکی تھی، میں ہر احساس سے آگے نکل چکی تھی۔ آج میری طبیعت بہت خراب تھی، ڈاکٹر کو بلایا۔ کچھ ہی دیر کے بعد میں نے ایک چاند سے بیٹے کو جنا۔ اسے دیکھ کر میں ہر دکھ بھول گئی۔ کتنا خوبصورت تھا یہ احساس، میں ماں بن گئی تھی۔ سب بہت خوش تھے، پر یہ کیا، میرا بچہ تو پیدا ہوتے یتیم دل میں اور اس کے باپ کی کمی محسوس ہونے لگی۔ کیا بتاؤں گی میں اپنے بیٹے کو؟ اپنے بچے کو سینے سے لگایا، ایسا لگنے لگا جیسے یہ ہی میری ساری دنیا ہو۔ مجھ میں جو خالی پن تھا کہ کوئی میرا اپنا نہیں، اب تو لگتا تھا بہت طاقت آ گئی ہے مجھ میں پوری دنیا سے ٹکرا سکتی تھی۔ سارا دن میں اس کے ساتھ مصروف رہتی۔ ابھی میرے منع کو دنیا میں آئے 2 ماہ ہی ہوئے تھے، شاہ نواز پھر پہنچ گیا اور میری سوتن سے کہا کہ اب کچھ میرا بھی سوچو۔ پورا ناول پڑھنے کے لیے میرے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ پلے لسٹ میں پورا ناول موجود ہے، آپ لوگ پڑھ سکتے ہیں۔ باقی کے ساتھ انشاءاللہ نیکسٹ اپلوڈ ہوتی رہیں گی۔ اللہ حافظ۔